नाज़रीन, आप सभी का इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं हाया जावेद के साथ कश्मीर ऑनलाइन। सलाम कबूल करें। डालते हैं आज की खबरों की तफसील पर एक नज़र। मरकज़ ने जम्मू कश्मीर के सैलाब से मुतासरा इलाकों में तामीर नौ और बाज़ आबादकारी के कामों के लिए 944 करोड़ रुपए की पहली किस्त जारी की है। ये रकम 1430 करोड़ रुपए के कुल मंजूर शुदा पैकेज की मद में जारी की गई है, जो कि किश्तवाड़ के तबाहकुन बादल फटने समेत सैलाब और बादल फटने के वाक़ात की वजह से तबाहशुदा बुनियादी ढांचे की तामीर नौ के लिए मंजूर किया गया है। शेर कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज श्रीनगर में डॉक्टरों की नुमाया कमी के बायस मरीजों और तीमारदारों को शदीद मुश्किलात का सामना। जम्मू कश्मीर के सबसे बड़े तिब्बी इदारे में रोज़ाना सैकड़ों मरीज मुख्तलिफ अजला से इलाज की गर्ज से आते हैं, ताहम महदूद अमले के बायस न सिर्फ OPD बल्कि वार्ड्स और तशखीस शोबों में भी दबाव बढ़ता जा रहा है। दस्तियाब सरकारी एदाद शुमार के मुताबिक सोरा मेडिकल इंस्टीट्यूट में सीनियर रेजिडेंट्स की दर्जनों असामियाँ खाली पड़ी है, जबकि जूनियर रेजिडेंट्स की भी कई पोस्ट्स पूरी नहीं की गई। ऑपरेशन सिंदूर जंग में सालिया तर्ज अमल के लिए हिंदुस्तान के अज़म की अक्कासी। दहशतगर्दों को सबक सिखाने के लिए दुरुस्त और बामकसद कार्रवाई हुई। अयोध्या में तकद्दुस हिंदुस्तान की रूहानी ताकत मौजूदा नस्ल खुशकिस्मत के इस तारीखी लम्हे का मुशाहिदा कर रही है। राजनाथ सिंह। पहलगाम हमले के बाद दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम का मुंह तोड़ जवाब दिया गया। ऑपरेशन सिंदूर आज भी जारी, अभी ख़त्म नहीं हुआ। खुद इन्हिसारी और इख्तिरा हमारी स्ट्रैटेजिक ताकत के बुनियादी स्तून। फौज को मुस्तकबिल के लिए तैयार करने के लिए मकामी टेक्नोलॉजी और नए आइडियाज़ की ज़रूरत। जनरल उपिंदर द्विवेदी। मरकज़ अपने वादों के मुताबिक जम्मू कश्मीर का रियासती दर्जा बहाल करे। रियासत की बहाली कोई एहसान नहीं बल्कि आवाम का जमहूरी हक है। बीजेपी जम्मू कश्मीर में कई महाजों पर बुरी तरह नाकाम। नायब वज़ीर आला। पड़ोसियों के साथ अच्छे ताल्लुकात चैलेंजों पर काबू पाने की कलीद। दुश्मन की साजिशों का तोड़कर हर एक जीएस शहरी का फर्ज। कश्मीरी शाल डीलरों को निशाना बनाना हिटलर के नजरिए को वापस लाने की कोशिश। डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। शुरू हो रहा है, अल्लाह करे कि पड़ोसियों के साथ दोस्ती हो जाए और हम इन मुश्किलों से निकल आए। मुझे खुशी है कि हमारे जो हैं फॉरेन मिनिस्टर वो वहाँ गए और उसमें शिरकत की। अच्छा है, बांग्लादेश हमारा पुराना दोस्त है और हमें उस दोस्ती को बहुत आगे बढ़ाना है, मजबूती देनी है। जनाब, ये हमारी किस्मत है। कुछ लोग हैं जिनका मकसद ही कुछ और है, वो हिटलर की उन चीज़ों पर चल रहे हैं, चाहते हैं कि हिटलर का निज़ाम यहाँ पे शुरू हो। हिटलर गायब हो गया, खुद अपने आप को गोली मार दी। इंशाअल्लाह वहाँ नाज़ीज़म ख़त्म हो गया। यहाँ भी आएगा वक्त जब ये जो कट्टरपंथी हैं ये ख़त्म हो जाएंगे। तो हमने पहले से ट्रांसलेटेड है, आपको पता ही नहीं है क्योंकि आप बहुत यंग हैं। कॉन्स्टिट्यूशन काफ़ी साल से कश्मीरी में ट्रांसलेट हुआ है। असेंबली इंतखाबात के दौरान किए गए वादों के बावजूद उमर अब्दुल्ला हुकूमत मुस्तहक नौजवानों को रोजगार फराहम करने में नाकाम। रिटायर मुलाजमीन की नई से तैनाती नौजवानों और मेरिट के खिलाफ सुनील शर्मा। ऑपरेशन सिंदूर के दौरान जंगबंदी पाकिस्तान की दरखास्त पर हुई, किसी तीसरे फरीक की सालिसी नहीं हुई। चीन और अमेरिका की मुदाखलत के दावे पे बुनियाद और हकीकत से दूर। वज़रात ख़ारिजा।
وادی کشمیر میں آتشزد کے واقعات میں اضافہ جاری، گزشتہ 24 گھنٹوں میں 15 مقامات پر آگ کی وارداتیں رونما، کم سن بچہ زخمی، کئی رہائشی مکانات، دکانوں اور مسجد کا حصہ جل کر خاکستر، لاکھوں روپے مالیت کا نقصان۔ خیالی اور غلط تقرری احکامات کی بنیاد پر محکمہ زراعت میں شمولیت کی کوشش، کرائم برانچ کشمیر نے 2 ملزمان کے خلاف چارج شیٹ دائر کر دی ہے۔ پوچھ میں کنٹرول لائن کے قریب ڈرون سے اسلحہ و گولہ بارود اور منشیات گرایا گیا، سیکورٹی فورسز کی جانب سے پورے علاقے میں تلاشی آپریشن جاری۔ جموں میں بین الاقوامی سرحد کے قریب بنگلہ دیش شہری گرفتار، پوچھ تاچھ کے لیے بی ایس ایف نے اسے مقامی پولیس اسٹیشن کے حوالہ کر دیا۔ سیکورٹی خدشات کے پیش نظر وادی کے دیگر اضلاع کے بعد اب گاندربل ضلع میں ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک خدمات پر پابندی عائد۔ مرکز کو ہند پاک کے درمیان ثالثی کے چینی دعووں کو رد کرنا چاہیے، چین کے ساتھ تعلقات میں معمول بھارت کی خود مختاری کی قیمت پر نہیں ہو سکتا، اویس۔ اور آخر میں یہ خبر، برفباری کے ساتھ وادی میں سال نو کا استقبال، سیاحوں میں خوشی کی لہر، گلمرگ، پہلگام اور سونمرگ میں تازہ برفباری، مغل روڈ بند، شہروں میں ہلکی بارشیں، میدانوں میں سفید چادر نہیں بچھی، محکمہ موسمیات کا 10 جنوری تک موسم ابر آلود رہنے کی پیشن گوئی۔ جیسے ایکسپیکٹڈ تھا، خاص کر نارتھ اور سینٹرل کشمیر کے پہاڑی علاقوں میں ایک برف باری کا اسپیل ہوا، جو ماڈریٹ کچھ ایک جو ہائی ریس ہیں، خاص کر ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کے تلیل ایریا یا سونامرگ کے جو بالا علاقے ہیں، زوجلا کی اگر ہم بات کریں تو تھوڑا ماڈریٹ ٹو ہیوی سنو بھی ہوا ہے۔ باقی جموں کے میدانی علاقوں میں ہلکی بارشیں اور کرملی ہلکی بارشیں یہاں سینٹرل کشمیر سری نگر کے اندر بھی ہو رہے ہیں۔ تو کمنگ ڈیز میں کوئی ایسے میجر فوکاس نہیں ہے ٹل 15 جنوری تک، تو ان بٹوین فیبل ڈبلیوز خاص کر 5-6 کے درمیان ہے، اور اس طرح 9-10 کے آس پاس بھی تھوڑا سا کلاؤڈی ویدر ایکسپیکٹڈ ہے، لیکن ایسے کوئی سگنیفیکینٹ ویدر ایکٹیویٹی فی الحال نہیں ہے لگ بھگ مڈ جنوری تک، 15 جنوری تک۔ تو ایسے میں ویدر جو ہے عموماً ڈرائی رہنے کے چانسز ہیں، صبح شام ہلکی پھلکی سردی، لیکن بارش برف باری کے بہت ہی کم چانسز ہیں کمنگ ڈیز میں۔ ڈسٹرکٹ کپوارہ کے جو ہائی ریس ہیں، خاص کر ماتسل اور جو کرن سیکٹر ہے، یہاں پہ آلموسٹ 5 سے لے کے 8 انچ تک کی برف باری ہوئی ہے، اور اسی طرح ڈسٹرکٹ بانڈی پورہ کے جو ہائی ریس ہیں، خاص کر گریز اور ٹلے لگے، یہاں پہ آلموسٹ 8 انچ سے لے کے 1.5 فٹ تک کی برف باری ہوئی ہے۔ سینٹرل کشمیر خاص کر ڈسٹرکٹ گاندربل کی بات کریں تو سونامرگ میں آلموسٹ 4 سے لے کے 6 انچ تک کی برف باری ہوئی، اور وہیں زوجلا ایکسس میں آلموسٹ 7-8 انچ تک کی برف باری ہوئی۔ باقی مغل روڈ شوپین کے جو بالائی علاقے ہیں، یہاں پہ بھی ہلکی برف باری ہوئی ہے۔ تو اوور آل سنتھن ٹاپ میں بھی جو ہے ہلکی برف باری دیکھی گئی ہے۔ باقی ہلکی بارشیں آج جموں ڈویژن کے خاص کر جموں کے میدانی علاقے کچھ ایک پہاڑی علاقوں میں بھی دیکھا گیا، تو ایکٹیویٹی تھوڑا سا لائٹ رین ٹائپ کا رہے گا آج دن میں انٹرمیڈیٹلی، لیکن کوئی میجر ایکٹیویٹی کے چانسز نہیں ہے ڈیورنگ دا ڈے۔ تو ہلکی پھلکی برف باری انہی پہاڑی علاقوں کے اندر جو ہے انٹرمیڈیٹلی آج دن بھر رہ سکتا ہے ٹل ایوننگ، لیٹ ایوننگ تک۔ تو فی الحال کوئی میجر WD نہیں ہے، پھر دیکھتے ہیں جب WD اپروچ کریں گے تو کیا ان کا یہ رہے گا، خاص کر ونڈ ڈائریکشن یا جو موئسچر پک اپ ہے وہ کس حساب سے رہتا ہے، لیکن فی الحال کوئی میجر WD لگ نہیں رہا ہے ٹل 15 ایون 20 جنوری تک۔ تو شروع کے 20 دن جو ہے آلموسٹ جو ہے نہ کے برابر پریسپیٹیشن کے چانسز ہے، تو نان سگنیفیکینٹ جو ہے پریسپیٹیشن جو ہے دیکھا جا سکتا ہے۔ تو یہ اب لگ رہا ہے کہ جو مڈ جنوری یا 20 جنوری تک تو جو چلائی کلان کا جو میجر پارٹ آف چلائی کلان ہے، یہ آلموسٹ ڈرائی ہی نکل رہا ہے اس بار میں۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی اہم خبریں۔ دیجیے میزبان حیا جاوید کو اجازت، اللہ حافظ۔